بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أنا معمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب لله وأبغض لله وعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان رواه أبو داود زد امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اللہ کے لیے محبت کی اللہ کے لیے دشمنی کی جس نے اللہ کے لیے کسی کو کوئی چیز دیا اور کسی چیز سے منع کیا تو اس کا ایمان مکمل ہو گیا۔ محترم ناظرین کرام، دنیا کا ہر مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اس کا ایمان مکمل ہو جائے، وہ ایمان کے اعلیٰ درجے پر فائز ہو جائے۔ اس کا طریقہ کیا ہے، ہم کیسے جانیں کہ ہمارا ایمان مکمل ہو گیا یا ہمارا ایمان جو ہے اعلیٰ درجے پر فائز ہو گیا؟ اس کا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا ہے، یہ کہ جب انسان اللہ کی خوشنودی کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر جو ہے سارے کام کو اللہ کی خوشنودی کی خاطر انجام دے، جیسے اللہ کی محبت کی خاطر، اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرے اور کسی سے دشمنی کرے، یعنی وہ کام انجام دے جس سے اللہ خوش ہوتا ہے، اور ان سے محبت کرے، ان سے دوستی کرے جن سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ ہم نے اللہ سے ایفائے عہد کیا ہے، ہم نے اللہ سے وعدہ کر رکھا ہے کہ ہم اللہ کی خوشنودی کی خاطر دنیا میں زندگی گزاریں گے، ہم دنیا میں آئے ہیں اور دنیا سے جائیں گے، اللہ کی مرضی سے آئے ہیں اللہ کی مرضی سے جائیں گے، تو ہم دنیا میں زندگی اپنی مرضی سے نہیں گزار سکتے، ہم دنیا میں جو زندگی گزاریں گے وہ اللہ کی مرضی کے مطابق ہونی چاہیے، کیونکہ ہم نے اپنی زندگی کا جو ہے جنت کے عوض سودا کر لیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ سورۃ توبہ میں فرماتا ہے کہ ہم نے جو ہے تمہارے جانوں اور مالوں کے بدلے سے جنت کے عوض تمہارے مالوں اور جانوں کو خرید لیا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کو خرید لیا ہے تو یہ جسم ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے، ہمیں اللہ کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ ہمارا ایمان اسی وقت مکمل ہو سکتا ہے جب ہم اللہ کی خوشنودی کی خاطر کسی سے دوستی کریں یا کسی سے دشمنی کریں یا کسی کو کچھ دیں یا کسی سے کچھ منع کریں روکیں، صرف اور صرف اللہ کی خوشنودی کی خاطر ہو۔ اگر ہم جس راہ کے راہی ہیں، یعنی ہم ایمان کے مکمل ہونے تک ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایمان مکمل ہو، تو اس راہ میں جو ہمارے ساتھ ہو ہماری دوستی اسی سے ہونی چاہیے، جو ہمارا اس میں تعاون کر سکے ہماری دوستی اسی سے ہونی چاہیے، جو اس راہ میں رکاوٹ بنے، خواہ وہ آپ کا قریبی رشتہ دار ہو، خواہ وہ آپ کا بھائی ہو، وہ آپ کا مخلص نہیں ہو سکتا، وہ آپ کا دوست نہیں ہو سکتا۔ اسے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، ہماری تعلیم کس مقصد کے لیے ہو رہی ہے؟ کیا ہم اللہ کی خوشنودی کے خاطر تعلیم حاصل کر رہے ہیں، یا صرف اپنا کیریئر پلاننگ، اپنی کیریئر بنانے کے لیے ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں، یا ہم دنیا میں یعنی معاش کے لیے جو تگدو کر رہے ہیں کیا ہم اللہ کی خوشنودی کی خاطر کر رہے ہیں یا صرف اپنا پیٹ پالنے کے لیے کر رہے ہیں؟ یہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ اس حدیث میں جو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم ہر وہ کام انجام دیں جو اللہ کی خوشنودی کی خاطر ہو، جس سے اللہ خوش ہوتا ہو، تبھی ہمارا ایمان مکمل ہو سکتا ہے۔ یہ ماپنے کا، ایمان ماپنے کا ایک آلہ ہے، ایک ذریعہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں پیش بتایا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کا جائزہ لیں اور ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہمارا ایمان جو ہے کس مقام پر ہے، کیا ہم اللہ کی خوشنودی کی خاطر سارے کام انجام دیتے ہیں یا اپنے نفس کی پیروی کرتے ہیں۔ ہمیں اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامل ایمان کے درجے تک پہنچائے۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔